محمد कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकून हवाहु तबिअन लिमा जिअतु बिही। ला युमिनु अहदुकुम, तुम में से कोई एक भी मोमिन नहीं, हत्ता यहाँ तक कि यकूना हो जाए, हवा हो उसकी ख्वाहिश, ताबेअन ताबे, लिमा जिअतु बिही जो मैं लाया हूँ। तो इस हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं कि तुम में से कोई मोमिन, एक भी मोमिन नहीं है तुम में से, यहाँ तक कि उसकी ख्वाहिश नफ्स उसके मुताबिक ना हो जाए जो मैं लाया हूँ। ये हमारी अमली ज़िंदगी के साथ बहुत अहमियत की हामिल है कि अगर हम अल्लाह और उसके रसूल को मानते हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह के रसूल मानते हैं, तो फिर उनकी हमारी जो भी कोई ख्वाहिश है वो अगर अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के ताबे नहीं होगी तो हमारा ईमान नहीं है। ला युमिनु, ईमान की नफ़ी की जा रही है। ठीक है जी। अब आ जाएं जी, इसकी तशरीह के हवाले से देख लेते हैं। नेकी और बदी का शऊर। इंसान की फितरत में अल्लाह ताला ने नेकी और बदी का शऊर रखा है, इसलिए उसे चाहिए कि वो इरादा और इख्तियार के बावजूद बुराई और गुनाह के कामों से बचे। कामिल ईमान की निशानी क्या है कि कामिल मोमिन वही है जो अपने जज्बात, एहसासात और ख़यालात को अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्ज़ी के मुताबिक ढाल ले। तो ये कामिल ईमान की निशानी है, वरना ईमान की नफ़ी की जा रही है। इरशाद खुदाबंदी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रिया हिदायत हैं। इस बारे में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, और उस रसूल की पैरवी करो ताकि तुम हदायत पाओ। ये सूरह आराफ की आयत नंबर 158 है, जिसमें अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं कि इस रसूल की पैरवी करो। ठीक है, इसलिए कि इसकी शर्त यह है कि अगर तुम पैरवी करोगे तो हदायत पाओगे। नंबर 2, नबी की इताअत अल्लाह की इताअत। तो जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। मन युति रसूल फ़क़द अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। ये कौन सी आयत है? सूरह निसा की आयत नंबर 80 के अंदर जो है अल्लाह ताला इस बारे में हमें रहनुमाई दे रहे हैं। अब आ जाते हैं थर्ड पॉइंट। इस बारे में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, मोहब्बत इलाही का भी ज़रिया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करने के हवाले से ये मोहब्बत इलाही का ज़रिया भी है। अगर हम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करनी होगी। इस बारे में अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमाते हैं, ए नबी इन या कुल इन कुन तुम तो हिब्बून अल्लाह, कह दीजिए कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो फत्तबिऊनी, तो बस मेरी पैरवी करो। युहब्बिबकुमुल्लाह, तो अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। तो ये सूरह आल इमरान की आयत नंबर 31 है कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दो कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो तो मेरी पैरवी करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। इसी तरह अल्लाह ताला चौथा पॉइंट क्या है, रसूल का हुक्म मानो। इस बारे में अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमाते हैं, और जो रसूल तुम्हें दें वो ले लो और जिसे मना करें उससे बाज आ जाओ। मन अतार, ये इसकी आयत है कि जो अल्लाह ताला के रसूल तुम्हें अता करें उसे ले लो और जिससे मना करें उससे बाज आ जाओ। पांचवा पॉइंट क्या है, अल्लाह की रहमत का ज़रिया है। अगर हम अल्लाह की रहमत के उम्मीदवार बनना चाहते हैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी ज़रूरी है। इस बारे में सूरह आल इमरान की अगली आयत, ये आल इमरान 31 आयत पढ़ी थी, और 132 नंबर आयत में अल्लाह ताला के इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो ताकि तुम पर रहम किया जाए। तो अल्लाह और रसूल की इताअत करने से किसकी रहमत के उम्मीदवार होंगे? अल्लाह की रहमत के उम्मीदवार होंगे। इसी तरह छठी आयत क्या है, रसूल की नाफरमानी गुमराही है। जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करेगा वो खुली गुमराही में पड़ गया। तो इससे बेटा हमें अपना अंदाज़ा, अपना जायज़ा लेना चाहिए
کہ کیا ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر رہے ہیں. اگر اطاعت کر رہے ہیں تو پھر اللہ کی رحمت کی امیدوار بن جائیں گے. اگر ہم اللہ اور رسول کی نافرمانی کریں گے تو ہم کھلی گمراہی میں پڑ جائیں گے، مبتلا ہو جائیں گے. اسی طرح اللہ تعالیٰ سورہ احزاب کی آیت نمبر 21 میں فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نمونہ حیات ہیں، ہمارے لیے ایک ماڈل ہیں. بے شک تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے، یعنی کہ بہترین ماڈل ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اگر اس ماڈل کے مطابق ہم زندگی گزاریں گے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ ہمیں یہ دنیا اور آخرت کی کامیابی ملے گی. اس آیت کا اگلا ٹکڑا بھی بڑا اہم ہے کہ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، بے شک تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ، جو اللہ اور آخرت سے ملنے کی امید رکھتا ہے، اللہ اور آخرت سے ملنے کی امید رکھتا ہے. وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا، اور اس نے اللہ کو بہت زیادہ یاد کیا. اب یہ دیکھیں کہ جو اللہ اور آخرت سے ملنے کی امید رکھتا ہے اس کو کیا پتہ ہے کہ میری اللہ سے ملاقات ہوگی، اللہ تعالیٰ مجھ سے راضی ہوں گے یا ناراض ہوں گے. تو راضی کس بات پر ہوں گے؟ اس ماڈل کے مطابق، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق اگر ہم نے اپنے اعمال کو کیا ہوگا تو اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائیں گے اور آخرت کا معاملہ ہمارا درست ہو جائے گا. دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی رحمت سے جو ہے وہ ہمیں بخش دیں گے. اور اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کے حوالے سے بھی اس میں ہے. تو یہ تو میں نے آپ کے سامنے 7 پوائنٹس جو ہیں وہ قرآن مجید کی آیات کی روشنی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کے حوالے سے اس کی اہمیت کو واضح کیا. اب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چند ارشادات ایک دو دیکھ لیتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں کیا فرمایا ہے. جنت کے حصول کا ذریعہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا، جنت کے حصول کا ذریعہ. اس بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری امت کا ہر شخص جنت میں داخل ہوگا سوائے اس کے جو اس نے انکار کیا. پوچھا گیا کون انکار؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوگا اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے جنت میں جانے سے انکار کیا. تو اس سے ہمیں اندازہ کر لیں کہ اگر واقعتاً ہم امتی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، جی یہ مکمل ہو لینے تھے پھر اس پر بات کریں گے. تو اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں تو پھر ہم ان کے مطابق عمل کریں گے اور ہم جنت میں جانے کا اقرار کر رہے ہیں. اور اگر ہم ان کے مطابق عمل نہیں کریں گے تو ہم نے جنت میں جانے سے انکار کیا. تو اس حوالے سے یہ واضح حدیث ہے، ہماری عملی زندگی اس سے تعلق رکھتی ہے. اس لیے ہمیں اپنے 24 گھنٹے کی معاملات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کے حوالے سے خیال رکھنا چاہیے اور ان کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے. دوسرا کیا ہے؟ عبادات کی عملی تعلیم کا ذریعہ. اس طرح نماز ادا کرو جس طرح مجھے نماز ادا کرتے دیکھتے ہو. اسی طرح فرمایا مجھ سے حج کے مناسک سیکھو. تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اگر ہم قرآن مجید کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونا چاہتے ہیں تو اس کی عملی تفسیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے. کیونکہ قرآن مجید میں اگر نماز کا تذکرہ آیا ہے تو اس کی کتنی رکعت ہونی چاہیے، کتنے رکوع ہونے چاہیے، کتنا سجدے ہونے چاہیے، کتنی رکعت پڑھنی ہے، یہ سارے معاملات جو ہیں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائے ہیں. اور اسی طرح حج کرنا ہے تو حج کے بھی بنیادی ارکان تو بتا دیے، کب سے کب تک، کہ کس وقت سے کس وقت تک کیا معاملات کرنے ہیں، یہ سارا عملی طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا. تو قرآن کو سمجھنے کے لیے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو مد نظر رکھنا ہوگا. تو حاصل کلام کیا ہوا کہ صرف زبان سے اقرار کر کے ایمان لانا کافی نہیں، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کے بغیر دین اسلام کی تعلیمات سمجھنا اور ان پر عمل مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک لوگوں کے لیے ذریعہ ہدایت ہیں. اس لیے ان کے احکامات پر دل و جان سے عمل کیا جائے تاکہ دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل ہو سکے. تو یہ تو ہمارا 5ویں حدیث کا اس کی تشریح کے حوالے سے ہم نے بڑی مختصر انداز میں اس پر بات کی. اب ہم انگلش میڈیم اسٹوڈنٹس کے حوالے سے ذرا دیکھ لیتے ہیں کہ لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تابعا لما جئت بہ. None of you can be a mu'min until his desire becomes according to what I have brought.
کہ کوئی شخص جو ہے تم میں سے مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی خواہش نفس اس کے مطابق نہ ہو جائے جو میں لے کر آیا ہوں، یعنی کہ اکارڈنگ ٹو what I have brought. In this hadith, the following of the Holy Prophet has been declared complete faith. تو literal meaning کیا ہے؟ Meaning of following the Holy Messenger. Ittiba means to follow, to obey. Terminological meanings: Ittiba of the Holy Messenger means to